أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کے پیارے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین، آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ سفر کا نہایت ہی خاص اور مجرب وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں، انسان پر اللہ پاک کی بے شمار نعمتیں ہیں. انہی میں سے ایک نعمت اولاد نرینہ ہے. یہ وہ نعمت خداوندی ہے جسے انسان لاکھوں روپے خرچ کر کے بھی حاصل نہیں کر سکتا. اولاد والدین کے لیے اللہ پاک کی طرف سے ایک عطیہ ہے، جس پر جتنا بھی اللہ پاک کا شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے. اس کی قدر و قیمت صرف وہی لوگ جانتے ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں، ترس رہے ہیں کہ اللہ پاک ان کی خالی جھولیوں کو بھر دے، ان پر اپنا خاص فضل و کرم فرمائے اور اپنے غیبی خزانوں سے انہیں اولاد نرینہ عطا فرمائے. میرے وہ اسلامی بہن بھائی جو اس نعمت سے محروم ہیں، اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ پاک انہیں چاند جیسا بیٹا عطا فرمائے، تو اس ماہ مبارک میں صرف ایک دن کا یہ خاص عمل کر لیں. انشاءاللہ عزوجل ان کی خالی جھولیاں بھر جائیں گی. کرنا آپ نے یہ ہے کہ ماہ سفر میں کسی بھی دن آپ نے وضو کرنا ہے، جائے نماز پر بیٹھنا ہے اور 100 مرتبہ سورہ فجر کی تلاوت کرنی ہے. اول آ کر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں. عمل کرنے کی دیر ہے، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی مراد پوری ہو جائے گی. اس ماہ مبارک کا صدقہ انشاءاللہ عزوجل اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرمائیں گے. ناظرین و سامعین، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ آپ کی طرح اور بھی لوگ اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.